आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। ओम बिरला ने लोकसभा स्पीकर के ओहदे के लिए एनडीए उम्मीदवार की हैसियत से अपना पर्चा दाखिल किया। अपोजिशन INDIA ब्लॉक ने इस ओहदे के लिए कांग्रेस MP के सुरेश को उम्मीदवार बनाया है। 18वीं लोकसभा के नए मुंतखब अरकान की हलफ बर्दारी की तकरीब आज दूसरे दिन भी जारी है। चीनी से मुतालिक बैनुल-अक़वामी तंजीमी कौंसिल की मीटिंग नई दिल्ली में शुरू हो गई है। मरकजी वजीर प्रहलाद जोशी ने गन्ने की पायदार और मुतनव्वे अक़साम की पैदावार के लिए आलमी इश्तराक व ताउन पर जोर दिया है। विकीलीक्स के बानी जूलियन असांजे को अमरीकी हुक्काम के साथ मुआहिदे के बाद बरतानिया की जेल से रिहा कर दिया गया है। सेंसेक्स में 500 पॉइंट से ज्यादा का उछाल आया है और ये नई बुलंदी पर पहुंच गया। निफ्टी में भी इजाफा हुआ है और मर्दों के T20 आलमी कप में अफगानिस्तान एक दिलचस्प मैच में बांग्लादेश को हराकर पहली मर्तबा सेमीफाइनल में पहुंच गया है। ऑस्ट्रेलिया टूर्नामेंट से बाहर हो गया है। अब खबरें तफसील से। बीजेपी के सीनियर रुकन पार्लियामेंट ओम बिरला लोकसभा स्पीकर के लिए एनडीए के उम्मीदवार होंगे, जबकि अपोजिशन INDIA ब्लॉक ने इस ओहदे के लिए कांग्रेस के रुकन पार्लियामेंट के सुरेश को नामजद किया है। दोनों उम्मीदवारों ने आज स्पीकर के ओहदे के लिए अपने अपने कागजात नामजदगी दाखिल किए। स्पीकर का इंतखाब कल अमल में आएगा। इससे पहले सरकार और अपोजिशन मज़कूरा ओहदे के लिए इत्तेफाक राय बनाने में नाकाम रही। पार्लियामेंट के बाहर नामानिगारों से गुफ्तगू करते हुए मरकजी वजीर पीयूष गोयल ने कहा कि सीनियर मरकजी वुज़रा राजनाथ सिंह, अमित शाह और JP नड्डा ने इस सिलसिले में कांग्रेस रहनुमा KC वेणुगोपाल और DMK के रुकन पार्लियामेंट TR बालू के साथ एक मीटिंग की। ताहम वो जनाब बिरला की उम्मीदवारी की तौसीक से कब्ल नायब स्पीकर के नाम के ऐलान के लिए इसरार कर रहे थे। इससे कब्ल कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी ने कहा कि अपोजिशन स्पीकर के ओहदे के लिए एनडीए उम्मीदवार को हिमायत देने के लिए तैयार है, अलबत्ता नायब स्पीकर का ओहदा अपोजिशन उम्मीदवार को दिया जाना चाहिए। 18वीं लोकसभा के पहले इजलास के दूसरे दिन का आगाज आज 9 मुंतखब अरकान पार्लियामेंट के ऐवान के रुकनी की हैसियत से हलफ लेने के साथ हुआ। आज जैसे ही ऐवान का इजलास शुरू हुआ, कांग्रेस के एडवोकेट गोवाल कगाडा बदावी ने हिंदी में हलफ लिया, जबकि पार्टी की एक और रुकन पार्लियामेंट बचाव शोभा ने मराठी में हलफ लिया। बीजेपी की MP स्मिता उदयवाग ने भी मराठी में हलफ लिया। बीजेपी के एक और MP अनूप संजय धोत्रे के अलावा कांग्रेस के बलवंत विसवंत वानखेड़े, NCP शरद पवार पार्टी के अमर शरद राव काले, कांग्रेस के श्याम कुमार दौलत बारवे, शिवसेना के डॉक्टर श्रीकांत एकनाथ शिंदे, शिवसेना के ही नरेश गणपत महास्के और दीगर अरकान पार्लियामेंट को भी हलफ दिलाया गया। अरकान की हलफ बर्दारी की तकरीब जारी है। कुल 266 अरकान पार्लियामेंट ने कल हलफ लिया, जबकि बकिया अरकान पार्लियामेंट आज हलफ ले रहे हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने उन तमाम मर्द और खवातीन को खिराज अकीदत पेश किया है जिन्होंने 1975 में इमरजेंसी की मुखालफत की थी। एक सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब मोदी ने कहा कि ये दिन हमेशा याद दिलाएगा कि किस तरह कांग्रेस पार्टी ने बुनियादी आज़ादी को सलब कर लिया था और भारत का हर शहरी जिस आइन की बेहद इज्जत करता है उस भारतीय आइन को रौंद दिया था। मरकज आज टेली मवासलात खिदमात के लिए 96 करोड़ से ज्यादा के स्पेक्ट्रम नीलामी का आगाज कर रहा है, जिसका मकसद मौजूदा टेली मवासलात खिदमात को बेहतर बनाने और इन खिदमात के मुनासिब तसलसल को बरकरार रखना है। मवासलात की वजारत ने कहा है कि मुख्तलिफ बैंड्स में स्पेक्ट्रम का कुल क्वांटम 10,522.35 मेगाहर्ट्ज है। स्पेक्ट्रम के इस्तेमाल की कोई फीस नहीं है। इस नीलामी के तहत हासिल किए गए स्पेक्ट्रम की खुद सुपुर्दगी कम से कम 10 साल की मुद्दत के बाद की जा सकती है। टेली मवासलात के महकमे ने इस साल 8 मार्च को स्पेक्ट्रम के इस अमल का आगाज किया था। भारत की टेली मवासलात इंज़िबाती अथॉरिटी TRAI ने गैर मतलूब तिजारती मवासलात UCC को कम करने की गरज से इस शोबे में खिदमात फराहम करने वालों के लिए इस बात को लाजमी करार दिया है कि वो इस बात को यकीनी बनाएं कि UCC की शिकायत के इंदराज और तरजीह का बंदोबस्त मोबाइल एप्लीकेशन और वेबसाइट्स पर आसानी के साथ काबिल रसाई हो।
محکمے نے مزید کہا ہے کہ اگر صارفین کال لاگس اور دیگر ضروری تفصیلات تک رسائی کی اجازت دیتے ہیں تو شکایات کے اندراج کے لیے ضروری تفصیلات خودکار طریقے سے دستیاب رہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ صارفین کے امور، خوراک اور سرکاری نظام تقسیم کے محکمے کے مرکزی وزیر پرہلاد جوشی نے پائیدار اور متنوع اقسام کی گنے کی پیداوار کے لیے عالمی اشتراک و تعاون پر زور دیا ہے۔ نئی دلی میں چینی سے متعلق بین الاقوامی تنظیمی کونسل کی 64ویں میٹنگ کے دوران ایک ورکشاپ سے خطاب کرتے ہوئے جناب جوشی نے کہا کہ کوئی بھی منصوبہ تیار کرتے ہوئے صارفین، کسانوں اور صنعت کے مفادات کے درمیان توازن قائم رکھنا بے حد اہم ہے۔ انہوں نے ورکشاپ کے ممبران پر زور دیا کہ وہ اس کے لیے ایک ساتھ آئیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ آلودگی سے پاک ایندھن کی پیداوار کی اپنی صلاحیت کی وجہ سے گنے کی قدر و قیمت نئی بلندی تک پہنچ گئی ہے۔ امتحانات منعقد کرنے والی قومی ایجنسی NTA کے ذریعے شفاف انداز میں بلا رکاوٹ اور منصفانہ امتحانات کے انعقاد کو یقینی بنانے کے لیے وزارت تعلیم کی جانب سے تشکیل دی گئی ماہرین کی اعلیٰ سطحی کمیٹی کا پہلا اجلاس کل منعقد ہوا۔ نئی دلی میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کمیٹی کے چیئرمین ڈاکٹر رادھا کرشنن نے کہا کہ کمیٹی کی ترجیح طلبہ اور والدین کے خدشات اور تجاویز کو جاننا ہے، جس کے لیے کمیٹی ان کے ساتھ بات چیت کرے گی۔ ڈاکٹر رادھا کرشنن نے کہا کہ کمیٹی ایک مستحکم اور چھیڑ چھاڑ سے پاک نظام تیار کرنے پر بھی غور کر رہی ہے، جس کا مقصد طلبہ کی مشکلات کو اور تناؤ کو کم کرنا ہے۔ ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ حال ہی میں حکومت نے اسرو کے سابق چیئرمین ڈاکٹر رادھا کرشنن کی سربراہی میں 7 رکنی ایک کمیٹی تشکیل دی ہے۔ مرکزی تحقیقاتی بیورو CBI نیٹ UG امتحانات میں مبینہ بے ضابطگیوں کے تناظر میں بہار، گجرات اور راجستھان سے 5 معاملات کی تحقیقات کرے گا۔ عہدیداران کے مطابق CBI نے گجرات اور بہار سے 1 اور راجستھان سے 3 معاملے پھر سے درج کیے ہیں۔ امکان ہے کہ CBI مہاراشٹر کی لاتور سے ایک اور معاملے کی تحقیقات کرے گی۔ حکام نے مزید کہا کہ بہار پولیس کے ذریعے درج کی گئی FIR مبینہ پیپر لیک معاملے سے متعلق تھی، جبکہ دیگر 4 معاملات مبینہ بدعنوانیوں، مثلاً امیدواروں کی نقالی، نیز امیدواروں، مقامی عہدیداروں اور امتحان کی نگرانی کرنے والے افراد پر مشتمل دھوکہ دہی سے متعلق ہے۔ وکی لیکس کے بانی جولین اسانجے کو امریکی حکام سے معاہدے کے بعد برطانیہ کی جیل سے رہا کر دیا گیا ہے۔ ان پر قومی اور دفاعی رازوں کو افشا کرنے کا الزام تھا۔ وکی لیکس نے سوشل میڈیا کی ایک پوسٹ میں کہا ہے کہ جولین اسانجے کو 5 سال جیل میں گزارنے کے بعد ہائی کورٹ نے ضمانت دے دی ہے۔ امریکی محکمہ انصاف کے ساتھ ایک عارضی معاہدے میں طے شدہ شرائط کے مطابق اب وہ امریکی تحویل میں نہیں رہیں گے۔ اسرائیل کے وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے اعلان کیا ہے کہ اسرائیل امریکی صدر جو بائیڈن کی جانب سے تجویز کردہ یرغمالوں کے بدلے جنگ بندی کے معاہدے پر عمل کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ اپوزیشن کی جانب سے بلائے گئے ایک خصوصی نیسٹ پلینم سیشن سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے زور دیا کہ ان کے موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ امریکہ نے کینیا کو ایک بڑے غیر ناٹو اتحادی MNNA کے طور پر نامزد کیا ہے۔ وائٹ ہاؤس کی جانب سے جاری میمورینڈم میں اس بات کی وضاحت کی گئی ہے کہ MNNA امریکی قانون کے تحت ایک عہدہ ہے جو غیر ملکی شراکت داروں کو دفاعی، تجارت اور سیکیورٹی تعاون کے شعبے میں مخصوص فوائد فراہم کرتا ہے۔ بامبے اسٹاک ایکسچینج کے اشاریے میں آج 590 سے زیادہ پوائنٹس کا زبردست اچھال آیا اور یہ 77,900 کی نئی بلندی پر پہنچ گیا، جبکہ دوپہر کو کاروبار کے دوران 140 سے زیادہ پوائنٹس کے اضافے کے ساتھ نفٹی 23,600 پر پہنچ گیا۔ اور مردوں کے ICC T20 عالمی کپ کرکٹ میں افغانستان نے بارش سے متاثرہ ایک سنسنی خیز میچ میں بنگلہ دیش کو ڈکورتھ لوئس ضابطے کے تحت 8 رن سے ہرا دیا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ اوم برلا نے لوک سبھا اسپیکر کے عہدے کے لیے NDA امیدوار کی حیثیت سے اپنا پرچہ داخل کیا۔ اپوزیشن INDIA بلاک نے اس عہدے کے لیے کانگریس MP کے سریش کو امیدوار بنایا ہے۔ 18ویں لوک سبھا کے نئے منتخب ارکان کی حلف برداری کی تقریب آج دوسرے دن بھی جاری ہے۔ چینی سے متعلق بین الاقوامی تنظیمی کونسل کی میٹنگ نئی دلی میں شروع ہو گئی ہے۔ مرکزی وزیر پرہلاد جوشی نے گنے کی پائیدار اور متنوع اقسام کی پیداوار کے لیے عالمی اشتراک و تعاون پر زور دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔